अस्सलाम वालेकुम जी। अमरीकी नौमुंतखब सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जो अपॉइंटमेंट की है अमरीकी महकमा ख़ारजा के तर्जुमान के तौर पे, और ख़ातून का नाम है टैमी ब्रूस। और टैमी ब्रूस के बारे में हम जानते हैं कि वो उनका पाकिस्तान के हवाले से 8 फरवरी को जो इलेक्शंस के बाद उन्होंने अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पे जो कमेंट्स अपडेट किए थे, उन्होंने बहुत एडमायर किया था पीटीआई की सपोर्ट बेस को, वोट बैंक को, इमरान खान को। और उसके अलावा उनकी गुफ्तगू भी अवेलेबल है ऑनलाइन, जिसमें वो इमरान खान को वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान कह रही हैं, और डोनाल्ड ट्रंप को यानी प्रेसिडेंट। और उसके बाद वो उन दोनों की शख्सियात की आपस में लाइकिंग के हवाले से बात कर रही हैं कि इन दोनों की बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग है। अच्छा, अब ये है बुनियादी तौर पे, यानी ऐसा नहीं है कि इसमें हमें ये प्लीज़ अंडरस्टैंड कि ये डोनाल्ड ट्रंप को पाकिस्तान या इमरान खान को ज़हन में रख के अपनी टीम नहीं बना रहा। ये पूरी दुनिया को एक तरह के देखने वाले, यानी ये एक हम ख्याल लोगों का, एक ही तरह के लोगों का ग्रुप है जिनका जो फाउंटेन ऑफ कहना चाहिए विजडम का जो फाउंटेन है वो डोनाल्ड ट्रंप से आ रहा है। इनका वर्ल्ड व्यू एक जैसा है। यानी इन लोगों के ख्यालात कनाडा के बारे में भी उस तरह के हैं, इंग्लैंड के, देखे ना कनाडा के बारे में ट्रंप क्या कह रहा है, इलॉन मस्क इंग्लैंड के बारे में क्या कह रहा है, उसी हवाले से ये बाकी ममालिक के बारे में जिस तरह की गुफ्तगू पाकिस्तान के बारे में भी इनकी। तो ये एक ख़ास तरह के मकबूलियत पसंद लोग हैं। इमरान खान को इसलिए पसंद करते हैं कि बकौल खुद उनके रिचर्ड कर्नैल ने अभी अमेरिकन ऑडियंस से खिताब करते हुए उसकी एक वीडियो बहुत वायरल हो रही है, जिसमें वो इमरान खान की तारीफ़ें करते हुए ये बता रहा है कि वो सिस्टम को तोड़ के आया हुआ है। अच्छा, अब ये जो अपॉइंटमेंट्स पे अपॉइंटमेंट्स हुए चली जा रही हैं, अमेरिका जिस तरह के लोगों को सामने ला रहा है और उनके जिस तरह के ख्यालात आ रहे हैं, मिसाल के तौर पे कनाडा की मिसाल मैं कई दफ़ा दे चुका हूँ, तो उनका रद्द-ए-अमल आप देख लीजिए कि वो कनाडा बिल्कुल खामोशी, कोई वहाँ पे भी कौमी गैरत इस तरह की चीज़ें उन्होंने कोई जुलूस निकालने शुरू नहीं किए। इलॉन मस्क ने इंग्लैंड के बारे में जो कहा कि किंग को चाहिए पार्लियामेंट डिसॉल्व कर दे, नए इलेक्शन, इन्होंने भी अभी तक ऑफिशियली 10 डाउनिंग स्ट्रीट से कोई ऐसा बयान अभी तक जारी नहीं हुआ। हाँ, अलहदा ये ज़रूर हुआ है कि यहाँ पे सोशल ग्रुप्स ने अब टिकटॉक पे, जो मतलब लोगों के जैसे ग्रुप्स होते हैं, उन्होंने मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पे, रेडियो पे, ऐप्स पे उन्होंने ज़रूर एब्सोल्युटली नॉट कहना शुरू कर दिया है। और ये भी कहना शुरू कर दिया है कि जो अमेरिकन मिलियनेयर्स जो हैं वो हमारी डेमोक्रेसी को ख़रीद नहीं सकते, क्योंकि यहाँ की एक पार्टी है रिफॉर्म जिसको इलॉन मस्क प्रमोट करता है, और अब उसने $78 मिलियन देने का वादा भी किया, और वो ये कह रहा है कि नाइजल फराज को होना चाहिए। नाइजल फराज एक और मकबूलियत पसंद छोटा ट्रंप आप समझ लें, जिसने कंपेन चलाई थी कि बरतानिया को आज़ादी चाहिए, किससे? यूरोपीय यूनियन से, कि हमें वहाँ से निकल जाना चाहिए, ब्रेक्सिट करवाया, मेन आदमी था ये। उसके बाद से अब तक बरतानिया की इकॉनमी को 140 बिलियन पाउंड का नुकसान हो चुका है, श्रिंक हो चुकी है, नुकसान हुआ उसका। लेकिन नाइजल फराज ये नहीं कहता कि उसकी वजह से नुकसान, वो कहता है कि मैंने तो बिल्कुल ठीक किया था, आज़ाद करा दिया, उसके बाद ब्यूरोक्रेसी या हुकूमतें उसका फ़ायदा नहीं उठा सकी। क्योंकि इस तरह के लोग अपने सर इल्ज़ाम कभी नहीं लेते अपनी पॉलिसियों की तबाही, हमेशा दूसरों को स्केपगोट बनाते चले जाते हैं आखिरी सांस तक, ये कभी यानी रुक नहीं सकते। ये एक अलहदा सैकी है। खैर, तो मेरी गुजारिश ये है कि इमरान खान के हवाले से जो डोनाल्ड ट्रंप जिस तरह की टीम, यानी वो तुलसी गारबर्ड हो, वो मार्को रूबियो हो जो आने वाला वज़ीर ख़ारजा है, या डायरेक्टर नेशनल इंटेलिजेंस जैसे मैंने जिक्र किया तुलसी गारबर्ड, या अब ये यानी टैमी ब्रूस जिनको मैं यानी तर्जुमान मुकर्रर किया है। बाकी दुनिया का जितना भी ताल्लुक अमेरिका से होगा थ्रू ऑफिशियल चैनल, वो तो यहीं से होगा ना। और ये सारे के सारे एक लोग हैं और एक तरह की सोच रखते हैं। अच्छा, अब दूसरी तरफ ये आइए कि जो मकबूलियत पसंद लोग होते हैं वो सिंबल्स को बहुत उनके नज़दीक वो मैटर करते हैं। मिसाल के तौर पे पीटीआई इज़ द ओनली जमात जिसने पख्तूनख्वा के जलसे में अमरीकी परचम लहरा दिया। यानी कोई और सियासी जमात सोच भी नहीं सकती, इन्होंने लहरा दिया पख्तूनख्वा के अंदर। अब ये उनके लिए बहुत यानी कैची एक चीज़ है कि हम 50 साल से गालियाँ खा रहे हैं जिस पूरे खत्े में हमारी एक मुखालफत चल रही है इतनी पुरानी, वहाँ पे एक ऐसी जमात पैदा हुई है जो हमारा परचम लहरा रही है और लोग तालियां बजा रहे हैं। यानी मकबूलियत पसंदों के लिए तो अब उनके लिए तो सक्सेस है ना। डोनाल्ड ट्रंप उसको अपनी सक्सेस उसकी एक टिक मार्क हो जाएगा कि देखिए दुनिया के फलां खत्े में भी हमने अमरीकी परचम और लोगों में नारे लगवा दिए, यानी मेक अमेरिका ग्रेट अगेन। यही तो है ना सिंबल, यानी सिंबल की अहमियत। अच्छा, अब वो सारे के सारे लोग देखिए रेत में सर देना, जिस तरह मिसाल के तौर पे कि जी अच्छा जी, मुझे भी बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि जी आपने यू टर्न ले लिया इमरान। ओ भाई, मेरे पे पीटीआई या इमरान खान की सियासी मुखालफत का ये मतलब नहीं है कि मैं अपनी ख्वाहिशात को खबरें बना दूं, झूठ बोलना शुरू कर दूं।
یعنی کہ لوگوں کی اکثریت اگر اس وقت اس کے ساتھ ہے تو کیا میں اپنے ذاتی جذبات کو ایک یہ تکبر میں بدل دوں؟ یہ جہالت ہوتی ہے. یعنی آپ حق کو دیکھتے ہوئے، جانتے بوجھتے ہوئے، دیکھتے ہوئے اسے ماننے سے انکار کر دیں کیونکہ آپ کی انا ہرٹ ہو رہی ہے، گھمنڈ ٹوٹ رہا ہے، تکبر کو تکلیف ہو رہی ہے. تو الحمدللہ مجھے نہ کوئی نفرت کسی شخص کی، نہ کسی کی محبت کسی شخص کی. یہ اللہ کا شکر ہے، اس نے مجھے اتنا اندھا نہیں کیا کہ میں پاکستان پر ہی کھیلنے کی باتیں شروع کر دوں. یہ پی ٹی آئی کے لوگ کہتے ہیں جذبات میں کہ عمران نہیں تو پاکستان نہیں، تو انہیں آپ کہنے دیجئے. لیکن کیا میں بھی یہ رویہ اختیار کر لوں یا آپ بھی یہ رویہ اختیار کرنا چاہتے ہیں کہ اچھا اگر عمران یعنی آئے گا بطور وزیر اعظم تو اس سے بہتر ہے پاکستان کو داؤ پہ لگا دیں؟ کیا ہو گیا آپ کو؟ یعنی اگر چوائس آپ کے سامنے یہ ہے کہ یا تو عمران خان کو رہا کر کے الیکشن کروا کے لوگ اسے منتخب کرتے ہیں تو اس کو آنے دیں حکومت میں، یا تو یہ چوائس ہے، اور ورنہ پورے ملک کی سلامتی کو داؤ پہ لگا دیں. تو آپ کس آپشن پہ جائیں گے؟ ملک کی سلامتی کو داؤ پہ لگا دیں گے اس لیے کہ آپ کو تکبر کو یہ وحشت ہو رہی ہے، آپ کے اندازے غلط ہو رہے ہیں، آپ یہ برداشت نہیں کر سکتے کہ عمران خان دوبارہ سے وزیر اعظم آ جائے، یہ لوگ اس کو منتخب کر لیں، اور آپ پورے ملک کی سلامتی کو یعنی داؤ پہ لگانے کے لیے تیار ہیں. تو پھر یہ معاف کیجیے گا جہالت ہے. آپ سیاست کے طالب علم ہی نہیں ہیں سرے سے، نہ آپ تاریخ کے طالب علم ہیں، آپ صرف جذبات اور اندھے جذبات کے ایک کہنا چاہیے اسی کے طالب علم. چلے طالب علم کا لفظ استعمال کر لیتا ہوں، آپ جذباتی طالب علم ہیں. آپ تاریخ اور سیاست سے آپ کا کوئی لینا دینا نہیں ہے، نہ جمہوریت سے نہ آئین سے. جمہوریت کا مطلب ہی یہ ہے کہ لوگوں کی اکثریت معاف کیجیے گا جس کے ساتھ ہے آپ اس کو تسلیم کریں. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ اس کے ساتھ ہو جائیں، لیکن ملک کی سلامتی کو داؤ پہ لگا دیں اس لیے کہ عمران خان کو روکنا ہے، یہ پاگل پن ہے. اچھا کیونکہ یا تو آپ کنٹرول کر لیتے نا، پھر اسے کیا وہ ہو گیا؟ استحکام آ گیا، کوئی فورن انویسٹمنٹ کو شروع ہو گئی دنیا میں، کوئی بڑا وزارت خارجہ نے بڑا کو کمال کر دی ہے، ہمسائے میں بڑی عزت ہو گئی ہے. یعنی یا تو یہ جو تجربہ 8 فروری کے بعد تک کامیاب رہتا. کامیابی اپنا جواز خود ہوتی ہے. اگر یہ کامیاب ہوتے، لوگوں میں اپنی جڑیں بنا چکے ہوتے، تو پھر اور بات تھی. ہے ہی کچھ نہیں. جو اس وقت نظام چل رہا ہے، خلا میں ہوا میں لٹکے ہوئے ہیں، اوپر سے بلائیں آ رہی ہیں، تو اب کیا کیا جائے؟ گھمنڈ یعنی تکبر پکڑ لیا جائے؟ تو پھر اس کا ایک نتیجہ نکلے گا نا. کیا نکلے گا؟ یعنی 20 جنوری کے بعد. اچھا ابھی سعودی عرب، ایک چھوٹی سی ٹیسٹ دیکھ لیں. سعودی عرب ابھی شور مچایا ہم نے کہ جی سعودی نہ گل ہوگی ساڈی، اور وہ وہاں پہ اودا فلانا چاچا ماما، یہ وہ جو ہماری ہوتی ہیں باتیں کہ جی امریکہ چپ ہو جائے گا عمران خان کے حوالے سے. گھنٹے نہیں گزرے، گھنٹے سعودیہ نے کلیئر کرا دیا. آپ معاملے کی حساس نوعیت کو دیکھیں کہ کس حد تک کنسرن ہے سعودیز. انہوں نے گھنٹوں کے اندر اپنے جو چینلز ہیں، حافظ طاہر شرفی، ان کا یعنی آپ اس کو سعودی ایمبیسی کے بعد دوسرا آدمی وہ ہے جو ایک ان کا آپ سمجھ لیں براہ راست ترجمان ہے. ان گھنٹوں میں انہوں نے کلیئر کروایا، کیونکہ وہ یہ نہیں چاہتے کہ یونائٹڈ اسٹیٹس کی ایمبیسی جو اسلام آباد میں ہے وہ امریکہ یہ پیغام پہنچا دے نہیں آتے بھی انتظامیہ کو کہ سعودیہ تمہارے یعنی تمہارا نام بیچ کر پاکستان میں ڈیلیں اور گارنٹیاں دے رہا ہے، پاکستان میں گارنٹیاں دے رہا ہے آپ کا حوالہ دے کر. پاکستانی وہاں پہ لوگ شور مچا رہے ہیں کہ سعودیہ نے ہماری جان خلاص. انہوں نے کلیئر کیا اپنے آپ کو کہ ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. تو حالت تو یہ ہے دنیا میں اس وقت. یہ سعودیہ جیسا دوست گھنٹے آپ کا وہ اپنے آپ کو فوراً کلیئر جان چھڑا کے پیچھے ہو جاتا ہے. امریکہ سے آپ نے کیا پنگا لینا؟ ایک وینٹیلیٹر پہ ہم پڑے ہوئے ہیں، وہ آ کے IMF کو ایک یعنی ہلکا سا بھی اشارہ کر دے، آکسیجن بند کر دے، ساری یہ جو نعرے نورے لگانے والے لوگ ہیں یہ ٹینگ کر کے پڑے ہوں گے. تو میرا مطلب ہے، میں پھر آپ سے بھی گزارش کر رہا ہوں. اچھا اب یہ بھی ذرا غور کیجئے گا کہ عمران خان یا PTI کو وہ کیوں سپورٹ کر رہے ہیں بطور طالب علم، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. جس پارٹی نے پختونخوا میں ان کا پرچم لہرا دیا، آپ اندازہ لگانا ایک مقبول جو یہ ان کے لیے بڑی ویلیو کرتی ہیں یہ باتیں. دوسرا یہ کہ وہ جو اسٹیبلشمنٹ ون ونڈو آپریشن، امریکہ تو اس پاکستان کے ساتھ وہی آدھی ہے نا اس کا دہائیوں سے. پہلی بار انہوں نے دیکھا ہے کہ اس کو ایک سویلین نے چیلنج کر دیا، ایک پولیٹیکل پارٹی نے نہ صرف چیلنج کر دیا بلکہ حملہ کر دیا. اور وہ جو ایک ہی ون ونڈو آپریشن سے چیزیں ڈیلیور ہو جاتی تھیں اب وہ جیم ہوتے چلے جا رہے ہیں، اور یہ آدمی جیم کرتا چلا جا رہا ہے. اور آفر انہیں کیا ہو رہا ہے؟ آفر یہ ہو رہا ہے کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کے بجائے ہماری مدد کریں، ہم آپ کو لوگوں میں بھی پاپولر کریں گے.
خود بھی آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے. یہ ان کا انٹرسٹ ہے. باقی میزائل پروگرام پہ باقی وہ کیا دباؤ ڈالیں گے وہ لیٹر سٹیج کی باتیں ہیں. بٹ اس وقت وہ عمران خان اور پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتے چلے جائیں گے. اور ہم چونکہ اندر سے خالی ہیں, کھوکھلے ہیں, تو وہاں سے آئے خالی ڈھول بجنے کے علاوہ کرتا کچھ نہیں. تو ابھی تو بج رہا ہے, لیکن 4 دن اور بجا لیں گے, 2 ہفتے 3 ہفتے بجا لیں گے, پھر کیا ہوگا؟ تو آخر کار کسی سیٹلمنٹ کی طرف جانا پڑے گا. تو بہتر یہ ہے کہ خود چلے جائیں. اور جتنا دباؤ میں پاکستان ایکچوئل چیلنجز ہیں, یہی اوورسیز پاکستانیز جو اس وقت یعنی ان کو اپنی طاقت میں تبدیل کریں, ملک کی طاقت میں تبدیل کریں, بجائے اس کو 1-2 لوگوں کی جو زد بازی. اس کو ہمیں بیسکلی وہ اتحاد چاہیے. زد بازی میں پڑے رہے اور تکبر میں پھنسے رہے کہ نہیں جی چونکہ مجھے عمران خان کی سیاست سے اختلاف ہے, چونکہ مجھے یوتھیوں سے بڑا اختلاف ہے, تو پھر پاکستان بچے, اللہ معاف کرے, نہ بچے, یہ ہو جائے وہ ہو جائے, اس کو نہیں آنے دینا, اس کو نہیں آنے دینا. تو یہ تو پھر یہ وہی ضد ہے نا, جس طرح سے پرویز مشرف کہتا تھا کہ بی بی کو نہیں آنے دینا, نواز شریف کو نہیں آنے دینا. بی بی قتل ہو گئی, نواز شریف کو گھر بٹھا دیا, کیا ملا ہے؟ کامیابیاں مل گئیں. یہ عمران خان اس وقت دونوں سے زیادہ لیتھل ہے. یعنی نواز شریف اور بے نظیر کا جو نقصان ہے, وہ بندہ اب جیل میں بیٹھ کے اس نے جیم تو کر دیا نا سسٹم کو. یا تو آپ نے قابول کر لیا ہوتا, وہ ہو نہیں سکا. تو اب جب باہر کی بھی یعنی پریشر آ رہا ہے, تو اب کس چیز کو آپ دیکھیں گے؟ اپنی ضد کو سوچیں نا. آ جائے گا تو کیا قیامت آ جائے گی. مطلب وی ہیو ٹو لرن ٹو مطلب لیو ود ریالٹیز رادر دین فکشن میں رہنا ہے اور فکشن کی کوششیں کرتے رہنا ہے. جوتے کھائے چلے جانا ہے, جوتے کھائے چلے جانا ہے, کرنا پھر وہ یہ 100 جوتے بھی کھانے ہیں, 100 پیاز بھی کھانے ہیں. کیا یہ لازمی؟ بہرحال لازمی ہے تو ٹھیک ہے, مرضی. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو شاد اور آباد رکھے. آپ سے اجازت چاہتا ہوں, اگلے ویلاگ میں ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.